السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. حضرت ذوالنون مصری رحمۃ اللہ علیہ کا آستانہ جو سرزمین بغداد شریف میں ہے وہاں کی حاضری ہوئی ہے ابھی الحمدللہ، اور ساتھ میں ان کی فیملی، ان کے پروار کے سبھی لوگ، اہل خاندان دیکھ سکتے ہیں آپ. حضرت ذوالنون مصری رحمۃ اللہ علیہ کا آستانہ جہاں پر ہم لوگ کھڑے ہوئے ہیں ابھی، ان کی بارگاہ کا تبرک لے رہے ہیں سب لوگ. اور آپ دیکھ سکتے ہیں اندر کی بھی زیارت کر لیجئے. حضرت ذوالنون مصری رحمۃ اللہ علیہ بالکل قریب سے زیارت ہوئی الحمدللہ. حضرت ذوالنون مصری رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے ہیں، دیکھ سکتے ہیں آپ سرزمین بغداد شریف. حضرت ذوالنون مصری کا یہ مقدس اور بابرکت آستانہ جہاں کی حاضری ہم کو ابھی قدم بوسی کرنے کا موقع ملا الحمدللہ. اور اب ہم یہاں سے نکل کر آج ہی حضرت امام حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں بھی ہم کو جانا ہے حاضری کے لیے. بے شمار زیارتیں، بے شمار عبادت گاہیں یہاں پر، اور یہ انہی کے خاندان کے لوگ حضرت ذوالنون مصری رحمۃ اللہ علیہ. ماشاء اللہ سبحان اللہ، کتنے اچھے بچے، خوبصورت یہ چھوٹے چھوٹے بچے آپ کے آستانے پر یہاں پر ہم لوگ آئے ہوئے ہیں. حضرت ذوالنون مصری رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں حاضر ہیں حضرت بھی یہاں پر وہ بچے کا فوٹو نکال رہے ہیں، انہیں کے خاندان سے تعلق، حضرت ذوالنون مصری کے خاندان سے تعلق ہے. حضرت یہاں پر موجود ہیں سید رضوان اشرف صاحب اور دیگر لوگ الحمدللہ. بہت بڑی خوش نصیبی ہم سبھی لوگوں کی، آپ لوگوں کی دعاؤں سے، سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کرم سے حضرت ذوالنون مصری رحمۃ اللہ علیہ کا یہ آستانہ جہاں پر ہم کھڑے ہوئے ہیں بغداد شریف کی سرزمین پر ہے یہ درگاہ. سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آستانے سے دور ہے، اور یہیں پر حضرت ذوالنون مصری رحمۃ اللہ علیہ کا آستانہ ہے جہاں پر ہم حاضر ہوئے ہیں. بہت بڑی ہستی اور بہت بڑے اللہ کے ولی ہیں آپ الحمدللہ. اللہ کا لاکھ لاکھ فضل اور اس کا بہت بڑا کرم، اس کا احسان ہے جہاں پر ہم حاضری کے لیے آئے. ساتھ میں ہمارے شہزادے غوث اعظم سید رضوان اشرف صاحب قبلہ ساتھ میں ہمارے ہیں، ہم ساتھ میں حضرت کے ہیں. اور اب ہم اپنی بس کے لیے، بس کی طرف روانہ ہو رہے ہیں، بس میں بیٹھنے جا رہے ہیں. اب یہاں سے نکل کر آج بہت ساری زیارتیں ہوئی الحمدللہ ثم الحمدللہ. اور یہ جو سامنے ہمارے ساتھ میں آئے ہیں ناگپور شریف تاج الدین، بابا تاج الدین کا نام سنا ہوگا آپ نے، وہاں کی بارگاہ کے خادم ہیں حضرت بابا تاج الدین. حضرت بابا تاج الدین رحمۃ اللہ علیہ کی خانقاہ سے تعلق ہے، اور وہاں کے یہ خادم ہیں جن کے ساتھ میں ہم ابھی آئے ہوئے ہیں، ناگپور شریف کے ہیں وہاں کے خادم ہیں الحمدللہ. اور ان کے ساتھ میں اور بہت سارے لوگ آئے ہوئے ہیں. حضرت تاج الدین ناگپور شریف وہاں کے خادم جن کے ساتھ حاضری ہوئی ہے الحمدللہ. یہ پورا بغداد شریف کا ریلوے کمپاؤنڈ ہے آپ دیکھ رہے ہیں. کسی زمانے میں یہاں ریلوے چلا کرتی تھی، ابھی صرف نام ہی نام رہ گیا ہے جب بمباری ہوئی امریکہ کی اور دیگر ملکوں کی. اس سے بہت برا حال ہے یہاں پر، بہت غربت ہے، بہت پریشانی ہے. دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ بہت ساری پریشانیوں کو دور عطا فرمائے اور ہماری حاضری کو قبول فرمائے. اسی طریقے سے ہم حاضر ہوتے رہیں بارگاہوں میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی ہم حضرت امام حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں جائیں گے تو انشاءاللہ وہاں کی بھی زیارت کروائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. شیخ شاہ رخ قریشی، وعلیکم السلام.